پیارا بزرگو، اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و من والو ارشاد فرمایو، یا ایہا الناس، اے انسانو، اعبدوا ربکم الذی خلقکم، عبادت کیو تواں پہنجے رب العالمین جی جے تواں کے خلق ہوا، والذین من قبلکم، اے ان رب کریم جی ذات بابرکات تواں کھاں اگین کے بھی خلق ہوا، لعلکم تتقون، اواں جے کرے اللہ پاک جی عبادت کندو تو یقیناً ان اللہ پاک جے عبادت جے سلے میں اللہ تعالیٰ تواں کے تقویٰ ائی پرہیزگاری نصیب فرمائیں دو۔ اللہ تعالیٰ جل جلال و منوارو جی عبادت مسلمانن جے متھا جے کے پہنجے رب العالمین جی ذات بابرکات کے پہنجو رب ائی وحدہ لا شریک کرے منن تھا انہن جے متھا خدا تعالیٰ جل جلال و منوارو جی عبادت فرض ہے۔ ان آیت کریمہ میں اللہ پاک عام انسانن کے یعنی انسانن میں ہر فرقو، ہر جماعت، ہر مذہب، ہر طریقو آ خاص دعوت رب کریم کہیں جماعت کے یا کہیں خاص عقیدے والن کے کان دنیا بلکہ عبادت جی دعوت عام آ رب کریم جی ذات بابرکات فرمائے تو جن جو ماں خالق آیا جے کا مجھے مخلوق آ ان مخلوق جے متھا خالق جی عبادت کرن۔